ہند میں انوکھا مرکز تحفظ دین، پنج وقتہ نمازوں کو پڑھنے لگا، پنج وقتہ نمازوں کو پڑھنے لگا، دل منور اور چہرہ نکھرنے لگا، پنج وقتہ نمازوں کو پڑھنے لگا، جس کو ماں باپ کی بدعا مل گئی، جس کو ماں باپ کی بدعا مل گئی، وہ گناہوں کی دل، وہ گناہوں کی دل دل میں پھنسنے لگا، پنج وقتہ نمازوں کو پڑھنے لگا، پیدا جس گھر ہوا حافظ قرآن، پیدا جس گھر ہوا حافظ قرآن، بخششوں کا خزا، بخششوں کا خزا نہ برسنے لگا، پنج وقتہ نمازوں کو پڑھنے لگا، نعت میں نے پڑھی جب بھی احسن کبھی، نعت میں نے پڑھی جب بھی احسن کبھی، نور ہی نور میں ہے، نور ہی نور میں ہے، فل پہ چھانے لگا، پنج وقتہ نمازوں کو پڑھنے لگا، دل منور اور چہرہ نکھرنے لگا، پنج وقتہ نمازوں کو پڑھنے لگا، ہے ہند میں انوکھا مرکز تحفظ دین۔